السلام علیکم. دوستو، درود شریف پر لکھی جانے والی عظیم کتاب دلائل الخیرات کے مؤلف امام جزولی رحمہ اللہ، جن کا مزار اقدس مراکش میں ہے، وہ اس کتاب کی تالیف کا سبب بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ آپ ایک سفر میں تھے، دوران سفر نماز کا وقت ہو گیا، آپ وضو کرنے کے لیے ایک کنویں پر گئے جس پر پانی نکالنے کے لیے کوئی ڈول نہیں تھا اور نہ ہی کوئی رسی، پانی نیچے تھا، اسی سوچ میں تھے کہ اب پانی کیسے نکالا جائے۔ اچانک ساتھ ہی ایک گھر کی کلکی سے ایک بچی دیکھ کر رہی تھی، جو سمجھ گئی کہ بزرگ کس لیے پریشان کھڑے ہیں، انہی پانی کی ضرورت ہے۔ چنانچہ وہ نیچے اتری اور کنویں کے کنارے پہنچ کر اس کنویں میں اپنا لعاب پھینک دیا۔ اسی لمحے کنویں کا پانی اچھل کر کنارے تک آ گیا اور ابلنے لگا۔ امام جزولی رحمہ اللہ نے وضو کر لیا تو بچے سے اس کرامت کا سبب پوچھا۔ اس نے بتایا کہ یہ سب کچھ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات مبارک پر کثرت سے درود بھیجنے کا فیض ہے۔ امام جزولی رحمہ اللہ نے اسی وقت عزم کر لیا دوستو کہ میں اپنی زندگی میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک کی ایک عظیم کتاب مرتب کروں گا اور دلائل الخیرات جیسے عظیم تصنیف وجود میں آ گئی۔